अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। सऊदी में रहने वाले एक हिंदुस्तानी ड्राइवर ने जब एक सऊदी शेख की बेटी से शादी की तो इन दोनों के साथ में खानाए काबा में कौन सा मौजज़ा पेश आया जिसे देख कर के सब दंग रह गए। ये हिंदुस्तानी ड्राइवर कौन था और इसने शेख की बेटी से शादी क्यों की, ये जान कर के आप हैरान हो जाएंगे। तो आप वीडियो को आखिरी तक ज़रूर से देखिएगा। वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या यूपी में रहने वाले एक हिंदुस्तानी ड्राइवर का है जिसका नाम आसिफ बताया जाता है। दरअसल सऊदी के मारूफ शहर दम्माम के 70% लोग तेल निकालने के कारोबार से वाबस्ता हैं और ये तमाम लोग इंतहाई अमीर हैं। इस इलाके में एक अरबी शेख रहता था जिसका नाम शेख जाहिद बिन हनाम था। वो ज़्यादा अमीर ना होने की वजह से एक ट्रक चलाया करता था और अपनी 3 बेटियों और बीवी के साथ में दम्माम के इसी इलाके में रहा करता था। कम सीन बेटियां इंतहाई हसीन व जमील खूबसूरत थीं। एक दिन शेख जाहिद नामी ये अरबी शख्स ट्रक पर सामान लोड करके दूसरे शहर जा रहा था कि रास्ते में उसे एक नौजवान मिला जिसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे और इंतहाई लाचार महसूस हो रहा था। उस नौजवान का नाम आसिफ था जो कि हिंदुस्तान के शहर गाजियाबाद से ताल्लुक़ रखता था। ये नौजवान ड्राइवर की नौकरी तलाश करने के लिए रियाज शहर जाने का मुंतज़िर था, लेकिन इस सुनसान इलाके में कोई टैक्सी या गाड़ी नहीं थी। इसी बीच शेख जाहिद का गुज़र यहाँ से हुआ जिस पर आसिफ नामी नौजवान ने हाथ के इशारे से शेख जाहिद को रोकने को कहा। शेख जाहिद ने ट्रक रोक करके उससे पूछ लिया क्या मसला है, जिस पर नौजवान ने कहा शेख साहब, मुझे रियाज शहर जाना है मगर कोई सवारी नहीं मिल रही। बड़ाए मेहरबानी आप मुझे किसी करीबी बस स्टॉप तक ले चलें। ये सुनकर के शेख जाहिद ने उसे अपने ट्रक पर सवार किया और बताया मैं भी रियाज शहर को जा रहा हूँ, इसलिए तुम्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें रियाज शहर तक ले चलूँगा। प्यारे दोस्तों, आसिफ नामी नौजवान ट्रक में सवार होने के बाद शेख जाहिद से गपशप करने लगा। शेख जाहिद ने आसिफ से पूछा कि बेटा तुम क्या करते हो और तुम किस मुल्क से ताल्लुक़ रखते हो, क्योंकि तुम अरबी तो मालूम नहीं होते। जिस पर आसिफ ने बताया कि वो हिंदुस्तानी हैं और ये ट्रक ड्राइवर की जॉब की तलाश में मारा मारा फिर रहा है। शेख जाहिद आसिफ से कहने लगे अगर मैं तुम्हें अपने पास जॉब पर रख लूं तो क्या तुम मेरा ट्रक चलाकर ईमानदारी से सामान को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाओगे। ये सुनकर के आसिफ नामी नौजवान बहुत ज़्यादा खुश हुआ और कहने लगा क्यों नहीं शेख साहब, मैं पूरी ईमानदारी से अपनी ड्यूटी सरअंजाम दूंगा। यूं हिंदुस्तानी नौजवान शेख के यहाँ नौकरी करने लगा। दरअसल शेख जाहिद की उम्र ढलती जा रही थी और इसकी 3 बेटियां जवान हो रही थी। यही वजह थी कि शेख जाहिद चाहता था कि वो घर पर रह करके अपनी बेटियों की देखभाल करे और उनकी तालीम और तबीयत पर तवज्जो दे। इसी वजह से उसने आसिफ नामी हिंदुस्तानी नौजवान को काम पर रख लिया और उसे महीने की बुनियाद पर तनख्वाह देने लगा। आसिफ भी पूरी ईमानदारी से अपनी ड्यूटी सरअंजाम दे रहा था और कुछ ही महीने में उसने अच्छी खासी रकम जमा कर ली, क्योंकि जब वो ट्रक लोड करके किसी कंपनी में अनलोड करने के लिए जाता तो उसे अनलोडिंग के भी पैसे अदा किए जाते थे। यूं आसिफ नामी नौजवान शेख जाहिद के यहाँ नौकरी करते हुए दूसरे तरीके से भी पैसे कमाने लगा। यही वजह थी कि बहुत ही कम वक्त में उसने एक बहुत बड़ी रकम जमा कर ली। तकरीबन 1.5 साल गुजरने के बाद में एक दिन आसिफ जाहिद के पास आया और कहने लगा शेख साहब, ये रही ट्रक की चाबियां। मैं मजीद आपके यहाँ नौकरी नहीं कर सकता क्योंकि मैं अपना जाती ट्रक खरीदने लगा हूँ ताकि अच्छी कमाई कर सकूँ। ये सुनकर के शेख जाहिद परेशान हो गए और आसिफ से कहने लगे
کہ بیٹا مجھے تم پر پورا اعتماد ہے اور تم نے میرا کام بہت اچھے سے سنبھال رکھا ہے۔ میں بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری 3 جوان بیٹیاں ہیں۔ میں اب باہر نکل کر کے کام نہیں کر سکتا۔ مجھے اب اپنی بیٹیوں کی ذمہ داری سنبھالنی ہے۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں تم سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ تم میرے یہاں نوکری کرتے رہو، چاہے تو ڈبل تنخواہ لے لو۔ دوستو، شیخ زاہد نے اتنے درد بھرے لہجے میں ریکویسٹ کی کہ آصف انکار نہ کر سکا اور مزید کچھ مہینے ڈبل تنخواہ پر نوکری کرنے کی حامی بھر لی۔ اسی دوران شیخ زاہد کی طبیعت خراب رہنے لگی اور ایک دن وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، یعنی کہ ان کا انتقال ہو گیا۔ جب مہینے کے آخری پر آصف تنخواہ لینے شیخ صاحب کے گھر پہنچا تو اسے پتہ چلا کہ شیخ صاحب تو وفات پا چکے ہیں۔ یہ سن کر کے ایک طرف تو آصف کو صدمہ پہنچا تو دوسری طرف اس نے شیخ صاحب کی بیوی سے کہا وہ مزید آپ کے یہاں کام نہیں کر سکتا۔ اس نے چابیاں ٹیبل پر رکھی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ شیخ صاحب کی بیوی جو آصف کو بیٹا کہہ کر بلاتی تھی اور اسے اپنے بیٹے کی طرح سمجھتی تھی، وہ کہنے لگیں کہ آصف بیٹا، تم انتہائی شریف اور نیک انسان ہو، ہمیں مصیبت کے اس گھڑی میں چھوڑ کر کے نہ جاؤ۔ خدا کے بعد ہمارا اس دنیا میں تمہارے سوا اور کوئی نہیں۔ آصف نے کہا وہ اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے، مزید نوکری نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر کے وہ وہاں سے چلا گیا۔ یہ جمعے کا دن تھا اور آصف شیخ صاحب کے گھر سے واپس آنے کے بعد نماز جمعہ ادا کرنے مسجد پہنچا، جہاں مسجد کے مولانا صاحب اپنی تقریر میں یتیموں کے حقوق بیان کر رہے تھے۔ جس گھر میں باپ کا سایہ چھن جائے وہ پورا گھر بے آسرا ہو جاتا ہے۔ اس گھر کے نہ صرف سگے اجنبی بن جاتے ہیں بلکہ کرامت دار بھی نگاہیں بدل لیتے ہیں، یہاں تک کہ حقیر سمجھنے لگتے ہیں۔ کچھ لوگ ان یتیم بچوں کو درختوں کے ٹوٹے پتوں کی طرح اپنے قدموں کے تلے روندنے لگتے ہیں۔ حقیقی مسلمان کو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ یتیم بچوں کی تعلیم، لباس، رہن سہن اور کھانے پینے کا خیال رکھا جائے، ان سے پیار اور محبت اور شفقت کا برتاؤ کیا جائے۔ مسجد کے امام صاحب فرمانے لگے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کو عذاب نہیں دے گا جس نے یتیم کے ساتھ حسن سلوک کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار یتیموں سے حسن سلوک کی تاکید کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ماں باپ، کرامت داروں، محتاج اور رشتہ داروں، مسافروں اور جو تمہارے غلام ہیں سب کے ساتھ احسان کرو۔ پیارے دوستو، آصف کو امام صاحب کی باتیں سن کر کے ایسا محسوس ہوا جیسے یہ تمام باتیں اس کے لیے ہی نازل ہوئی ہے، اور دل ہی دل میں اسے احساس ہوا کہ اسے شیخ صاحب کے گھر والوں کو ایسے بے سہارا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد آصف واپس شیخ صاحب کے بیوی کے گھر پہنچا اور کہنے لگا میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث سنی ہے کہ یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا میرے ساتھ جنت میں جائے گا، اسی لیے اب میں آپ کا بیٹا بن کر کے آپ کے گھر کی تمام ذمہ داریاں نبھاؤں گا۔ جس کے بعد آصف شیخ صاحب کی بیوی کی اجازت سے کہ ان کا کاروبار سنبھال لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک ٹرانسپورٹ کمپنی بنا ڈالی۔ یوں شیخ صاحب کی بیوی نے اپنے سب سے بڑی بیٹی کا نکاح آصف سے کرا دیا، مگر 3 سال گزرنے کے بعد بھی آصف کے یہاں اولاد نہ ہوئی۔ ایک رات شیخ صاحب کی بیوی نے خواب میں دیکھا کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ اپنی بیٹی اور داماد سے کہو کہ خانہ کعبہ میں مقام ابراہیم کے سامنے سجدہ ریز ہو کر کے دعا مانگے، اللہ تعالیٰ انہیں اولاد سے نوازے گا۔ جس کے بعد میں شیخ صاحب کی بیوی نے اپنی بیٹی اور داماد یعنی آصف کو یہ خواب سنایا۔ جب اس خواب پر عمل کیا گیا تو کچھ ہی دنوں کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد کی خوشخبری دے دی۔ پھر ان کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جسے آگے چل کر کے قرآن کریم کا حافظ بنایا گیا۔ آصف اکثر کہتا تھا کہ میرا بیٹا کعبہ میں کی گئی دعا کے بدولت پیدا ہوا ہے، جو کسی بڑے معجزے سے کم نہیں ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔